بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج کی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ سولر پینل کو اگر آپ صحیح اینگل پر نہیں رکھتے تو اس کا ایمپیئر پر کتنا افیکٹ ہوتا ہے. اور ابھی آپ یہ دیکھ لیں کہ بالکل سٹریٹ سیدھا پڑا ہے, سمپل ایک اینٹ کا جو ہے وہ گیپ نیچے رکھا ہوا ہے اور تھوڑا سا ایسے ترچھا ہے اور سورج جو ہے وہ بالکل ہمارے ایسے اپوزٹ سامنے ہے. ایسے اگر ہم اس کا رخ جو ہے وہ چینج کر دیں گے یا بالکل سیدھا نیچے لٹا دیں گے یا تھوڑا سا اینگل کو چینج کریں گے, تھوڑا سا اوپر لے کے جائیں گے تو ایمپیئر میں فرق پڑے گا. ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس پوزیشن میں جب کہ سورج بالکل سامنے ہے تو اس کا کتنا ایمپیئر یہ شو کر رہا ہے. اس ٹائم یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ 6.6 سم تھنگ شو کر رہا ہے. جب ہم اس کو لوکیشن کو چینج کریں گے, اس کی ڈائریکشن کو چینج کریں گے تو آپ یہ دیکھیں گے ساتھ ساتھ اس کی جو ہے وہ ایمپیئرج میں فرق پڑے گا. تو سب سے پہلے میں یہاں پہ تھوڑا سا چینج کرتا ہوں, تھوڑا سا اوپر اٹھاتا ہوں, تھوڑا سا ایسے اوپر اٹھایا تو آپ یہاں پہ ذرا دیکھیں گے کتنا 6.8 ہو گیا ہے, 6.7 ہے. تھوڑا سا اور اٹھاتا ہوں, اب یہ دیکھ سکتے ہیں کہ 7 ہو گیا, 7.1 ہو گیا. اسی طرح میں تھوڑا سا اور اوپر اٹھاتا ہوں اس کو تو 7.1 اور بالکل اب اگر ہم بالکل سٹریٹ کر دیں گے اس کو تو یہ بالکل اور جو ہے وہ کم ہو جائے گا. تو اس طرح ایک اس کی جو ہے وہ سیکوینس ہوتا ہے کہ آپ اس کو یہاں پہ ذرا رکھیں گے اس کو, اب یہ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل سٹریٹ ہے تو یہاں پہ کم ہو گیا. اسی طرح میں اب اس کو تھوڑا سا نیچے کرتا جاتا ہوں تو دوبارہ اس کی جو ایمپیئرج ہے وہ فرق پڑے گا. یہ دیکھ سکتے ہیں کہ 7 ہو گیا, 7.2 ہو گیا. تو یہ والی اس ٹائم لوکیشن بڑی اچھی ہے کہ 7.2 ایمپیئر یہ ایک سولر پینل دے رہا ہے. اسی طرح میں اس کو نیچے کرتا جاتا ہوں ابھی تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دوبارہ یہ 7 اور یہ 6.9 اور 6.7 اور 6.6 اور یہ سم تھنگ, اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی اس طرح کافی فرق پڑے گا. اور اگر آپ کی جو لوکیشن ہے وہ ایسی جگہ پہ ہوگی, اور اب تو خیر ایسے وہ جو ہے وہ ٹیکنالوجی بھی آ گئی ہے کہ آٹومیٹکلی وہ سینسر اگر آپ لگا دیں اس میں کچھ اور سامان لگتا ہے تو وہ آٹومیٹکلی اس کو سینس کر کے جو سینسر لگے ہوتے ہیں کہ سورج کس جگہ پہ ہے, شوئیں کہاں سے آ رہی ہیں, تو آٹومیٹکلی روٹیٹ کرتا ہے اس کو. تو وہ بھی آپ لگا لیں, اس پہ تھوڑا سا ایکسپینس ہوتا ہے تو وہ, لیکن اس طرح یہ کہ آپ کی بجلی کی پروڈکشن جو ایمپیئرج ہیں وہ زیادہ ہوگی.